میں فخر ہے نظر جعفر کریں گے، منافق جو ہوں گے وہ جل جل مریں گے، جو مومن ہے وہ سب تو کونڈے بھریں گے، مگر کچھ تو کھاتے ہوئے بھی ڈریں گے، حقیقت یہ ہے ان کے خون میں کمی ہے۔ رجب آ گیا ہے، رجب آ گیا ہے، سے یہ کہتی ہے۔